अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं डॉक्टर नाज़िया आज फ्लाइंग मंकीज़ का जो कॉन्सेप्ट है वो एक्सप्लेन करना चाहती हूँ। ये देखें जो नार्सिसिज्म है और नार्सिसिस्टिक पर्सनालिटीज़ अभी आपको इर्द-गिर्द बहुत ज़्यादा नज़र आती हैं। ये बिहेवियर जो हैं चाहे वो कंप्लीट पर्सनालिटी डिसऑर्डर ना भी हो, लेकिन ये नार्सिसिज्म का बिहेवियर जो है ये बहुत ही ऐसे लगता है जैसे एपिडेमिक ही हो गई है, हर जगह ही नज़र आ रहा होता है। तो इसमें जो है फ्लाइंग मंकीज़ का किरदार कौन होता है तो इसको समझते हैं। अब इसमें जो है ये एक तरह से आप समझ लें कि जो डिफ़िकल्ट पर्सनैलिटी है, नार्सिसिस्ट पर्सनैलिटी है, जो भी कोई ज़हरीला इंसान है, तो वो उसके एक तरह से एजेंट्स होते हैं। उसके इनेबलर्स होते हैं, उसकी तारीफ़ें करते हैं, उसको जो है ना एक तरह से सप्लाई देते हैं कि जब भी कोई सिचुएशन होती है तो वो उसके साथ होते हैं, उसके हाँ में हाँ मिलाते हैं। तो उसके बेसिकली उसके साथी हैं, उसकी टीम में होते हैं, उसकी साइड पे होते हैं। और ये जो फ्लाइंग मंकीज़ होते हैं अगर कोई सिचुएशन है तो ये दोनों को जानते होते हैं, दोनों पार्टीज़ को जानते होते हैं। अगर नार्सिसिस्ट किसी के ख़िलाफ़ हो जाता है या किसी के किसी को बुरा बना रहा होता है तो फ्लाइंग मंकीज़ दोनों को जानते होते हैं यूजुअली, और कभी-कभी दोनों के फ्रेंड्स होते हैं या रिश्तेदार होते हैं। तो नार्सिसिस्ट जो होता है इनकी मदद के साथ जो भी सिचुएशन होती है पूरा ब्लेम शिफ्ट जो है वो अगले बंदे की तरफ कर देते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप नार्सिसिस्ट का निशाना हैं, विक्टिम हैं, तो वो जो है पूरा ब्लेम शिफ्ट सिचुएशन में ना आपको बुरा बना देगा या आपके ऊपर जो है ना वो पूरा निशाना लगा देगा। तो ये जो होते हैं ये नार्सिसिस्ट के साथ होते हैं सिचुएशन को, वो उनको ऐसे मैनिपुलेट करके इस तरह से सिचुएशन को ट्विस्ट करके वो बता देता है कि आप ही एक गलत इंसान हैं या आप ही जो है ना आपका बिहेवियर गलत था उस सिचुएशन में, तो वो आपको बुरा बना देते हैं। ठीक है, तो ये बेसिकली उनके पार्टी के होते हैं, उनकी टीम के होते हैं। घरों में ये सिचुएशंस बहुत कॉमन हैं। जो भी कोई बड़ा होता है, कई दफ़ा सास होती है, माँ होती है, बहुत ज़्यादा कंट्रोल चाहती है बहू बेटे और अपने या बच्चों के ऊपर, बेटियों के ऊपर, बेटों के ऊपर। तो ये कि वो जो है ना वो इनको काफ़ी यूज़ करती है। अपने कुछ रिश्तेदार जो होते हैं उनकी बहन भाई हो सकते हैं, उनकी भांजियाँ भतीजियाँ, ये सब लोग हो सकती हैं। तो वो सारे जो होते हैं वो फिर उनको अपने साथ मिला लेती है। जो भी अगर कंट्रोलिंग पर्सन है वो अपने साथ इनको मिला लेते हैं और एक पूरी टीम बन जाती है। और इसी तरह ये सिचुएशन वर्क प्लेस पे भी हो सकती है। कुछ लोग ऐसे होते हैं टॉक्सिक नार्सिसिस्ट होते हैं और वो जो है ना बाकी कॉलीग्स को अपने साथ मिला लेते हैं, और अगर वो आपके अगेंस्ट हैं तो फिर ये कि आपको जो है ना वो ये सारे उनके जो फ्लाइंग मंकीज़ है उसके साथ हो जाते हैं, बॉस के साथ हो जाते हैं या उस कॉलीग के साथ हो जाते हैं, और ये कि आपको निशाना बना दिया जाता है। और ये सिचुएशन जो है वो फ्रेंड्स में भी हो जाती है। कई तो बहुत फ्रेंड्स जो है वो एक तरफ टीम अप कर जाती हैं और एक फ्रेंड को है उसको निशाना बना लेती हैं, और उसको जो है वो बाकी सारे जो है ना बड़े टॉक्सिक और नार्सिसिस्ट फ्रेंड के साथ जो है ना बाकी सारी फ्रेंड्स होती हैं वो फ्लाइंग मंकीज़ बन जाती हैं और एक को निशाना बना लेती हैं। तो ये जो है अच्छा, अब ये सिचुएशन में कई दफ़ा नार्सिसिस्ट होता है वो सिचुएशन को इस तरह भी कंट्रोल करता है कि खुद विक्टिम बन जाता है कि इसने मेरे साथ बुरा किया है, इसने मेरे साथ ज़्यादती की है और अच्छा सलूक नहीं किया। और नार्सिसिस्ट जो होता है वो खुद विक्टिम बन जाता है कि मेरे साथ बुरा किया है, और बाकी पूरे फ्लाइंग मंकीज़ उसके साथ हो जाते हैं, उसके साथ अफसोस करते हैं और दूसरे शख्स को जो है उसको फिर उसको गिल्ट फील करा देते हैं कि तुमने गलत किया है, तुमने जो है नार्क के साथ गलत किया है। हालांकि सिचुएशन उल्टी होती है, लेकिन फ्लाइंग मंकीज़ के साथ मिलकर क्योंकि एक स्ट्रॉन्ग टीम बन जाती है तो इसलिए जो है ना अगले को जो है, या अगर आप निशाना है तो आपको जो है वो बुरा बना देते हैं चाहे आपका कसूर ना भी हो। तो बहरहाल अब जो है इसको हैंडल कैसे किया जाए सारी सिचुएशन को। आपकी लाइफ में कोई नार्क है, साथ उसके फ्लाइंग मंकीज़ भी है, जो उसकी टीम है, उसके सपोर्टर्स हैं, तो आपने क्या करना है कि आप एक एक को जाके अब एक्सप्लेनेशन देंगे कि भाई नहीं मैंने ऐसे नहीं किया, सिचुएशन ये थी वो थी। आप ऐसा नहीं कर सकते, ठीक है। आप एक एक को जाके सिचुएशन नहीं समझा सकते हैं क्योंकि नार्क ने वो सारा मैनिपुलेशन और सारी सिचुएशन को जो है ना अपने तरीके से बहुत अच्छे से उनको बता दिया हुआ है और आपको बुरा बना दिया हुआ है। आपने क्या करना है कि आप एक तो ये कि अंडरस्टैंड करें पर्सनैलिटी को और
سچویشن کو انڈرسٹینڈ کریں، ڈیفیکلٹ پرسنالٹی کو آپ اچھے سے سمجھ لیں کہ وہ جو ہے ان کا بیہیویئر ایسا کیوں ہے، وہ بیسیکلی کنٹرول چاہتے ہیں، ہر چیز کو اپنے ہاتھ میں رکھنا چاہتے ہیں، اس لیے وہ سچویشنس میں ایسے بیہیو کرتے ہیں۔ اور دوسرا یہ کہ اب وہ آپ کو برا بنا رہے ہیں، آپ کو گلٹی کر رہے ہیں کہ آپ غلط ہیں، آپ نے غلط کیا ہے، غلط سلوک کیا ہے، تو آپ نے جو ہے اپنے اوپر ٹرسٹ کرنا ہے۔ جب یہ سارے گیس لائٹنگ کرتے ہیں نا، آپ کو برا بناتے ہیں، آپ کو جو ہے آپ کی اپنے اوپر ڈاؤٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ شاید میں غلط ہوں، میں میں ایک اچھی انسان نہیں ہوں، یا پتہ نہیں میں نے کیا کر دیا، تو آپ نے اپنے اوپر ٹرسٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ نے ساری سچویشن کو دوبارہ سے انالائز کرنا ہے اور آپ نے اپنے اوپر ٹرسٹ کرنا ہے، اور یہ کہ آپ دوسروں کو ایک بات سمجھ لینا کہ دوسروں کو آپ چینج نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے۔ یہ آپ ہمیشہ یاد رکھا کریں کہ آپ صرف اپنے آپ کو چینج کر سکتے ہیں، اپنے آپ کو ایک بیٹر ورژن بنا سکتے ہیں، تو آپ دوسروں کو چینج کرنے کی کوشش نہیں کر سکتے، لیکن یہ کہ آپ کیئرفلی بات کر کے، اگر کوئی فلائنگ منکی آپ کے پاس آ کے سچویشن کو ڈسکس کرتا ہے تو بہت کیئرفلی ورڈز یوز کریں، اور کیونکہ وہ اس وقت ان کا ایجنٹ بن کر آئے ہیں، ان کی طرف سے آئے ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ سے اگر بات بھی کوئی کرنے آتا ہے تو بی ویری کیئرفل، اور بہت میچور وے میں بات کریں، یہ نہیں کہ جذباتی ہو جائیں اور غصے میں آ جائیں اور اس طرح کریں۔ چیزوں کو جو ہے نا غصے میں ہینڈل نہ کیا کریں، غصے سے جو ہوتا ہے نا چیزیں خراب ہوتی ہیں۔ ہمیشہ ٹھنڈے دماغ کے ساتھ جو ہے سچویشنز کو ہینڈل کیا کریں، جذباتی نہ ہوا کریں، تو کیئرفلی بات کریں۔ ہو سکتا ہے فیوچر میں یہ جو فلائنگ منکیز آج ان کے ساتھ ہیں، نارک کے ساتھ ہیں، یا ڈیفیکلٹ پرسنالٹی کے ساتھ ہیں، ہو سکتا ہے کل وہ آپ کے ساتھ آ جائیں۔ وہ جب ان سے ڈسے جائیں گے، کوئی سچویشن میں ان سے برا سلوک ہوگا، تو ہو سکتا ہے وہ آپ کے پاس واپس آ جائیں، کیونکہ یہ آپ کے بھی فرینڈز ہوتے ہیں یا آپ کے بھی رشتہ دار ہوتے ہیں، تو میں بھی وہ سچویشن کو کبھی فیوچر میں سمجھ لیں اور پھر ان کو سمجھ آئے کہ ان کی تو پرسنالٹی ایسی ہے، تو آپ کے ساتھ وہ آ جائیں۔ لیکن وہی بات ہے نا کہ مومن جو ہوتا ہے وہ 2 دفعہ تو نہیں ڈسا جاتا نا، تو آپ نے ان کی پرسنالٹی کو سمجھنا ہے کہ یہ ان کے ساتھ اگر کبھی فلائنگ منکیز رہے تھے تو آپ کے ساتھ بھی وہ اس طرح سے بیہیو کر سکتے ہیں، تو کبھی آپ کے ساتھ کبھی ان کے ساتھ۔ تو ان لوگوں کے ساتھ ذرا کیئرفلی بات کریں، میچور وے میں بات کریں، اپنی سچویشن ضرور کلیئر کریں، لیکن اچھے الفاظ یوز کریں اور اچھے جتنا بھی ریالٹی کے پاس اور سچی بات کریں، ٹھیک ہے۔ اس میں کوئی نہ جھوٹ ہو نہ کوئی ملاوٹ ہو، بالکل سچی بات جو ہے وہ کرنی چاہیے، حق کی بات کرنی چاہیے، ٹھیک ہے۔ اور تو آپ یہ کریں کہ آپ نے اس کا سولوشن کیسے ڈھونڈا ہے، سچویشن کو انڈرسٹینڈ کیا، ان کی پرسنالٹی کو سمجھا، فلائنگ منکیز کے کردار کو سمجھا، اور یہ کہ آپ نے جو ہے سمجھ لیا کہ ان کو آپ بدل نہیں سکتے، اپنے اوپر ٹرسٹ کریں، اپنے پہ ڈاؤٹ نہ کریں، اور بہت کیئرفلی باتوں کو ہینڈل کریں، اور اپنے نا دوسرا سپورٹ سسٹم بنائیں، اور فرینڈز بنائیں، ایسے ڈفرینٹ فرینڈز بنائیں جو آپ کے کامن نہ ہو، جو ان کو بھی نہ جانتے ہو، نارک کو بھی نہ جانتے ہو، تو آپ اپنا ایک علیحدہ سے سپورٹ سسٹم بنائیں۔ تھیراپسٹ کے ساتھ آپ اپنا کمیونیکیشن رکھ سکتے ہیں، اور آپ جو ہے اپنی باتیں جو ہے تھیراپسٹ کے ساتھ کر سکتے ہیں، اور یا پھر دوسرے فرینڈز بنائیں، بالکل نیو فرینڈز بنائیں، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح سے جو ہے آپ جو ہے نا کسی غلط سچویشن میں پھنس گئے ہیں، کسی ڈرٹی سچویشن میں پھنس گئے، تو آپ اس میں سے ایسے نکل سکتے ہیں، اپنے آپ کو اسٹرانگ کریں، میچور بنائیں، اور یہ کہ چیزوں کو جو ہے وہ ٹھنڈے دماغ کے ساتھ ہینڈل کرنے کی جو ہے نا کوشش کیا کریں۔ اور تو یہ بات ہے کہ یہ گھر گھر میں یہ سچویشنز بن جاتی ہیں، ہر وقت آئے دن ہمیں ان سچویشنز کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تو آپ سچویشن کو انالائز کیا کریں، کرداروں کو سمجھا کریں، کون کیا کردار کر رہا ہے، اور یہ کہ ان کو جو ہے نا لیکن بہت ہی زیادہ جو ہے نا جذباتی ہو کے اور غصے کے ساتھ ان کو ہینڈل نہ کیا کریں، بس چیزوں کو سمجھا کریں، اور بہت سی چیزیں جو ہیں وہ وقت کے ساتھ ٹھیک ہو جاتی ہیں، بہت پریشان نہ ہوا کریں، چیزیں وقت پہ بھی چھوڑ دیتے ہیں، اور کہیں کسی سچویشن میں آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی غلطی ہے، آپ نے کچھ غلط کیا ہے، اپنے آپ کو بھی انالائز کیا کریں، پورے کا پورا دوسرے کو بلیم کئی دفعہ نہیں ہوتا، کئی دفعہ اپنے آپ کو بھی سمجھنا پڑتا ہے کہ کہیں آپ تو نہیں کچھ غلط کر رہے، کہیں آپ کی غلطی ہو تو سوری کر لیں، سوری کرنے میں کبھی کوئی ہارم نہیں ہوتا ہے، اگر سوری کرنے سے چیزیں ہینڈل ہو جاتی ہیں، سچویشنز بہتر ہو جاتی ہیں، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہوتا ہے، تو جہاں ضرورت پڑے آپ سوری بھی کر لیں، تو نیکسٹ ٹائم اور میچور ہو کے سچویشنز کو انالائز کیجیے گا اور ہینڈل کیجیے گا۔ چلیں، آئی ہوپ آپ کو فلائنگ منکیز کا کردار سمجھ آ گیا ہو، تو اگلی ویڈیو تک ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔